سبسکرائب کریں صدائے حق کشمیر نیوز یوٹیوب چینل کو اور بیل آئیکن کو دبائیں تازہ ترین خبروں اور اپڈیٹس کے لیے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم، میں عمران عباسی، آپ دیکھ رہے ہیں ظلم کے خلاف مظلوم کشمیریوں کی آواز، صدائے حق کشمیر نیوز چینل۔ محمد حفیظ پی ایس ایل سے باہر ہو گئے۔ اس خبر کی تفصیلات شروع کرنے سے قبل ہر خبر سے باخبر رہنے کے لیے میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں اور ساتھ میں دیے گئے بیل آئیکن کو بھی دبائیں تاکہ آپ کو میری نئے آنے والی خبروں کا نوٹیفیکیشن ملتا رہے۔ دبئی میں لاہور قلندر کے کپتان محمد حفیظ فٹنس مثال کی وجہ سے پی ایس ایل سے باہر ہو گئے۔ لاہور قلندرز کے کپتان محمد حفیظ فٹنس مثال کی وجہ سے پی ایس ایل کے چوتھے سیزن سے باہر ہو گئے، جس کے بعد اب لاہور قلندر کی قیادت اے بی ڈیویلیئرز کریں گے۔ ترجمان لاہور قلندر کا کہنا ہے کہ محمد حفیظ کراچی کنگز کے خلاف میچ میں انجرڈ ہو گئے تھے۔ دوسری جانب لاہور قلندر کے مینیجر رانا سمین کا کہنا ہے کہ محمد حفیظ کی اسکین رپورٹ کے مطابق انہیں 4 سے 6 ہفتے آرام کی ضرورت ہے۔ گزشتہ روز بھی پشاور زلمی سے میچ کی قیادت جنوبی افریقی کھلاڑی اے بی ڈیویلیئرز نے کی تھی، تاہم لاہور قلندر کو میچ میں شکست کا سامنا کرنا پڑا تھا۔